बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी अप्रैल 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले हम आपसे ये रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें और ख़ास तौर के ऊपर जो आपकी मोहब्बत का एहसास आप हम तक भेजते हैं अपने मैसेजेस में, अपने पैगामात में, अपने कमेंट्स में, वो ज़रूर भेजते रहें। और अहम तरीन सवाल जो हमसे बार बार पूछा जाता है कि ये जो मंथली प्रेडिक्शंस होती हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से होती हैं, तो मैं अक्सर इसका जवाब जो है वीडियोस के आगाज़ में देता हूँ कि हम जब ये वीडियोस जो है वो फाइनलाइज करते हैं सारी प्रेडिक्शंस को वीडियोस बनाने से पहले, तो उसमें हम सन साइन के भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं और मून साइन के भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं। सन साइन के एस्पेक्ट्स और मून साइन के एस्पेक्ट्स को मुकम्मल तौर पे जांचने के बाद जब ये वीडियो बनाई जाती है तो फिर ये इक्वली बेनिफिशियल होती है अगर आप इसको सन साइन के हवाले से देखें तब भी और अगर आप इसको मून साइन के हवाले से देखें तब भी। अब बात करते हैं निज़ाम बुरूज के 10वें स्टार कैप्रिकॉर्न के लिए। कैप्रिकॉर्न के लिए ये महीना जो है वो वैसे तो बेहतर है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इनका हौसला और कोशिश इस पूरे महीने में बहुत स्ट्रांग रहेगा क्योंकि सूरज जो है वो बिल्कुल आगाज़ ही में इनको एक स्ट्रेंथ दे रहा है, एक ताकत दे रहा है, एक लीडरशिप क्वालिटीज़ दे रहा है और 14 अप्रैल तक नतायज जो हैं वो एवरेज से काफ़ी बेहतर रहेंगे। सैटर्न की मौजूदगी कुछ मामलात को मुतासिर कर सकती है लेकिन ज़्यादा असरात जो हैं वो नहीं होंगे 14 अप्रैल से पहले। 14 अप्रैल के बाद जब सन जो है वो आपके फैमिली अफेयर्स में जो है वो असर डालना शुरू होगा तो फिर जो है नतायज मिले जुले रह सकते हैं। मार्च 2 अप्रैल तक फाइनेंशियल दबाव पैदा कर सकता है लेकिन 2 अप्रैल के बाद जो है वो मार्च भी आपकी हिम्मत और एनर्जी में इजाफा कर रहा होगा और सन भी आपको हिम्मत और एनर्जी दे रहा होगा, तो आप बड़ी बड़ी मुश्किलात को आसानी से हल करने के काबिल हो जाएंगे। अपने आप को मजबूत करें, अपने आप को अल्लाह के करीब करें और यही वक्त होता है वैसे अपने आप को अल्लाह के करीब करने का। मुश्किलात में ही इंसान जो है वो अल्लाह से जुड़ता है और फिर मुश्किलात को सर कर लेता है। इस वक्त आपको अपनी मुश्किलात को हल करने के लिए की जाने वाली मुश्किलात जो है ना वो कोशिशों में तेज़ी आती हुई नजर आएगी। फाइनेंशियल मामलात भी बेहतर हो रहे होंगे, पैसा भी आ रहा होगा और मामलात भी बेहतर होंगे और ख़ास तौर पे आपकी प्रैक्टिकलिटी बहुत अच्छी हो जाएगी, प्रैक्टिकलिटी आपकी बड़ी शानदार हो जाएगी। मार्स के इम्पैक्ट तो जो होंगे सो होंगे। मरकरी 11 अप्रैल तक बहुत अच्छा रहेगा, 11 अप्रैल के बाद वो थोड़ा सा डाउन चला जाएगा, तो इसका मतलब है कि 14 अप्रैल यानी 11 के बाद से लेके अगले 3-4 को 14 अप्रैल को सन भी और मार्स भी जो है ना वो डाउन होगा, तो फिर थोड़ी सी चीज़ें उलझेंगी ज़रूर। ऐसी सूरत में मरकरी जो है वो अच्छे नताइज तो दे रहा होगा 11 अप्रैल तक, उसके बाद थोड़ा सा डाउन हो जाएगा। 11 अप्रैल के बाद मरकरी के असरात जब कमज़ोर होंगे तो फिर थोड़ा सा दबाव आ सकता है और ख़ास तौर पे सेविंग्स के हवाले से। जुपिटर इस महीने को ज़्यादा मदद नहीं दे रहा, थोड़ी सी बरकत आपको ऐसे लगेगा कि पैसों में कम हो गई है। वीनस चूँकि पूरे महीने में ज़्यादातर पॉजिटिव है तो रिलेशनशिप और फाइनेंशियल के वो मसाइल जहाँ पे पैसा फंसा हुआ है उसमें आपको मदद मिल सकती है। 11 अप्रैल जो है ना वो वहाँ से उसके असरात शुरू होंगे और 19 अप्रैल के बाद वीनस के असरात मज़ीद बेहतर होते चले जाएंगे और ग्रेजुअली आपको फैमिली में और चीज़ों में बेहतरी नजर आएगी। सैटर्न जो है वो अमूमी तौर पे पॉजिटिव ही रहेगा। राहु की वजह से माली मामलात में थोड़ी सी रुकावट आ सकती है। केतु कुछ ज़्यादा मददगार नहीं होगा लेकिन मजमूई तौर पर एवरेज से बेहतर हो सकता है। पिछले महीने के मुकाबले में ये नताइज काफ़ी बेहतर रहेंगे। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर जो है वो अमूमी तौर पे बेहतर रह सकते हैं, कैरियर के लिए चीज़ें अच्छी हैं। वीनस ख़ास तौर के ऊपर इसमें बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट डालेगा। 19 अप्रैल तक आपको कोई ख़ास गैबी मदद मिलती रहेगी और मामलात आसानी से आगे बढ़ जाएंगे, ताकत भी होगी, लीडरशिप भी होगी, जो है वो प्रैक्टिकलिटी भी होगी, तो आगे बढ़ते जाएंगे। 19 अप्रैल के बाद भी माली फ़ायदे के इम्कानात तो जो है वो रहेंगे लेकिन थोड़ा सा ब्रेन प्रेशर बढ़ जाएगा और किसी कारोबार में किसी बड़े मसले का इम्कान तो नहीं है बल्कि छोटे छोटे मसले उलझ जाएंगे, लेकिन शायद वो जो तरक्की की पेस है वो उतनी तेज़ ना रह सके, लेकिन फिर भी कारोबार में इस्तेहकाम बरकरार रहेगा। अपने काम को मामूल के मुताबिक अगर आप जारी रखें तो ज़्यादा बेहतर है। मुलाजमत करने वालों के लिए भी ये महीना काफ़ी बेहतर हो सकता है, ख़ासतौर पर 11 अप्रैल तक तो नताइज बहुत अच्छे हैं। इस दौरान तरक्की, तारीफ, बोनस इसके इम्कानात बढ़ गए। 11 अप्रैल के बाद जो है वो वर्क प्लेस के ऊपर थोड़ा बहुत दबाव आ सकता है या कुछ मामलात में तनाव आ सकता है, लेकिन ओवरऑल ये पूरा महीना कारोबारी लोगों के लिए भी और नौकरी पेशा लोगों के लिए भी बहुत अच्छा। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो ये महीना आमदनी के हिसाब से काफ़ी बेहतर है। मार्च काम के मैदान में जो है वो काफ़ी जो है वो मदद दे सकता है और
آمدنی میں مدد دے گا. سیٹرن بھی مالی معاملات میں مدد دے گا, تو مارس کی وجہ سے اچھی کمائی بھی ممکن ہے, اچھی چیزیں بھی ہیں, بچت بھی اچھی ہو جائے گی. البتہ 22 اپریل تک بچت میں کچھ تھوڑی بہت جو ہے وہ ویکنس تھوڑی بہت ہو سکتی ہے, لیکن 22 اپریل کے بعد تو اچھی بچت کے چانسز بڑے واضح ہو جائیں گے, کیونکہ جوپیٹر بھی اس میں شامل ہو جائے گا. اور جوپیٹر کا امپیکٹ جب اس میں شامل ہوگا 22 اپریل کے بعد, تو پھر تو چیزیں بہت اچھی ہو جائیں گی. مالی معاملات عموماً اس پورے مہینے میں آپ کے پازیٹیو ہیں اور اچھے ہیں. آمدنی کے مطابق اچھی بچت بھی کر سکتے ہیں. اب بات کر لیں آپ کے لو میرجز کی, پرسنل ریلیشنز کی, تو اس مہینے محبت کے معاملات میں کافی پازیٹیو ریزلٹس آپ کو ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, کیونکہ میں نے وینس کی جو ہے انرجی کا بالکل شروع میں ذکر کیا کہ وینس رشتوں کو, شادیوں کو, ریلیشن شپ کو بہت بہتر کر رہا ہے. 19 اپریل تک محبت کے معاملات بہت بہتر ہیں. 19 اپریل کے بعد جذباتیت بڑھ سکتی ہے, اور ایسی صورت میں لسٹ کی پیک بہت زیادہ بڑھ سکتی ہے, اور نیگیٹو ریلیشن شپ کے چانسز 19 اپریل کے بعد بہت زیادہ ہو سکتے ہیں. 19 اپریل کے بعد پازیٹیو ریلیشنز بہت مضبوط ہو جائیں گے. شادی منگنی جو ہے اس کے لیے وقت بہت اچھا ہوگا. خوشی ہم آہنگی بڑھ جائے گی, لیکن اس وقت جب رشتے پازیٹیو ہوں گے, نیگیٹو ہوں گے, تو اس وقت خیر کو بڑا مسئلہ نہیں ہوگا نیگیٹو ریلیشنز کا بھی, لیکن اللہ سے دوری بہت زیادہ ہو جائے گی. اپنے بارے میں نا ایک یاد رکھیے کہ اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیں گے, اپنے رشتوں میں سچائی اور ایمانداری رکھیں گے, تو آپ کے رشتے مضبوط بڑے ہوں گے. وہ سارے رشتے جو منفی خواہشات کے اوپر بنائے جاتے ہیں نا, وہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے نقصان ہی دیتے ہیں. اس وقت مبالغہ آمیزی, جھوٹ بول کے تعلقات کو بنانا, کوئی ایسی باتیں کرنا جو آپ ایکچول میں نہ ہوں, تو وہ آپ کے رشتوں کو آنے والے وقت میں بلکہ جلدی ہی نقصان پہنچائیں گے. شادی شدہ زندگی میں چیزیں ایوریج سے بہتر ہیں. کوئی نیا مسئلہ تو پیدا نہیں ہوگا, پرانے مسائل بھی آہستہ آہستہ حل ہوتے جائیں گے, لیکن ہاں تلخی تھوڑی سی بڑھ سکتی ہے. تلخی کو ذرا اپنی زندگی میں کم کرنے کی کوشش کیجیے گا. غلط فہمیاں تھوڑی بہت ہو سکتی ہیں, اور اس کی وجہ بھی شک شبہ ہوگا یا رشتوں میں کسی تیسرے شخص کا آنا. فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی معاملات عمومی طور پر بہتر ہیں. سیٹرن معاملات میں استحکام دے گا, لیکن وینس کی کچھ نیگیٹیوٹی کی وجہ سے جو ہے نا بہن بھائیوں کے ساتھ یا والدین کے ساتھ تھوڑا بہت اختلاف ہو سکتا ہے. جوپیٹر باہر حال پازیٹیو ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ خاندانی سکون تو آپ کا برقرار رہ سکتا ہے. گھریلو معاملات میں بھی مسائل کافی پازیٹیو ہیں. مارس گھر کے معاملات کو سنبھالنے کی مدد دے رہا ہے, تاہم لاپرواہی, جذباتیت اور غلط الفاظ کا استعمال نقصان دے گا. اور خاص طور پہ آپ کے گھر میں بجلی کی اشیاء جو ہے اس کے استعمال کو ذرا احتیاط کیجیے, کیونکہ گھر میں اس وقت خاص طور پہ گھر میں, آفس کی بات نہیں کروں, گھر کے اندر آگ یا بجلی کے آلات میں کوئی سپارک یا کچھ اس قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں. گیس یا بجلی کے استعمال میں گھر میں بہت احتیاط کیجیے گا. مجموعی طور پہ ماحول تو اچھا ہے, لیکن یہ بجلی اور آگ کا امپیکٹ اس مہینے گھر کے حوالے سے ذرا تھوڑا سا دباؤ لا رہا ہے. ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ میں جو ہے نا زیادہ تر معاملات بہت بہتر ہیں. ہیلتھ اس مہینے میں کیپریکارن کی بہت اچھی ہے. سیٹرن آپ کی ہیلتھ کو بہتر کر رہا ہے, بڑی بیماری کا امکان جو ہے ویسے بھی بہت کم ہے. ہاں لاپرواہی کریں, ہیلتھ اینڈ ہائیجین کو نگلیکٹ کریں تو پھر بیماری ہو سکتی ہے. 11 اپریل کے بعد ذرا تھوڑی سی صحت پہ توجہ دے دیجیے گا. اس دوران فالس فٹیگ ہو سکتی ہے, باڈی میں کیلشیم وائٹامن امبیلنس ہو سکتے ہیں, اور چونکہ سن جو ہے وہ پہلے حصے میں بہتر جو ہے نا انرجی دے رہا ہے, تو ایسی صورت میں آپ کی کچھ بیماریاں جو پہلے سے موجود تھیں وہ تیزی سے ٹھیک بھی ہو سکتی ہیں, اور وہ ہوں گی 11 اپریل سے پہلے. اور ہاں سیکنڈ ہاف جو ہے اس مہینے کا, اس میں تھوڑا سا دباؤ آ سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود سن کی انرجی اتنی شاندار ہے کہ کوئی بیماری فلیئر اپ نہیں کرے گی. اگر وہ جو ہے وہ شفا سلو بھی ہوگی تو شفا مل جائے گی. بس احتیاط کرنی ہے اور اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھنا ہے, اور اپنی ہیلتھ اینڈ ہائیجین کا خیال کرنا ہے. لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 4 ہے. جیم سٹون ہیسونائٹ آپ کے لیے اس مہینے میں بہت شاندار ہے. صدقہ جو ہے وہ اس مہینے میں سرخ رنگ کے برائٹ ریڈ کلر کے کپڑے کا یا ایک سے زیادہ انڈوں کا صدقہ آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ سپورٹیو رہے گا. لکی ڈے اس مہینے میں منگل ہے, اور لکی کلرز اس مہینے میں براؤن کے سارے شیڈ, خاص طور پہ لائٹ براؤن کے جتنے شیڈز ہو سکتے ہیں وہ سارے کے سارے آپ کے لیے بہت زیادہ راس ہیں, بہت زیادہ سپورٹیو ہیں. سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو سورہ مزمل جو ہے وہ اس مہینے میں بہت زیادہ باعث برکت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. وہ آپ کی زندگی کے مسائل کو ٹھیک کرے گی, وہ آپ کے معاملات کو بہت بہتر کرے گی. اور جو سب سے زیادہ اہم چیز ہے وہ ہے سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
بادشاہ کونین کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص اور والہانہ پن سے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ہے کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں اور پیش کریں، جتنا جو ہے وہ رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت اطہار سے محبت کر سکتے ہیں وہ کریں، آپ کی زندگی میں مشکلیں ختم ہو جائیں گی، کیونکہ درود پاک وہ واحد عبادت ہے جو اللہ اور اس کے فرشتے خود کرتے ہیں، اور کیونکہ قرآن پاک میں بھی ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ ان کے اوپر درود بھیجتے ہیں، سلام بھیجتے ہیں، تو اے ایمان والو تم بھی سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کے اوپر درود بھیجا کرو۔ درود پاک بہت زیادہ ضروری ہے، میں ہر ویڈیو میں ہر جگہ اسی لیے بات کرتا ہوں۔ دوسرا یہ جو ہے نا وہ میں آپ سے دوبارہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پوش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں، اور اپنی محبت کا احساس میں بار بار آپ کو کہتا ہوں ہمارے لیے آکسیجن کی طرح قیمتی ہے، وہ ہم تک ضرور پہنچاتے رہا کریں۔ اور ناظرین ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں اور رہیں گی بھی، اللہ آپ کو زندگی ویسے اسلام کی دے، ہمیشہ خوش رہیں، ہمیشہ آباد رہیں، اللہ کی امان میں رہیں، اللہ حافظ۔